حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں وعدہ تو ماں سے کر کے آیا تھا ماں تیری مغفرت کی دعا کرواؤں گا کہنا سکا تھا ادب کے خاطر آقا کے پیچھے پیچھے چلنے لگا آقا نے میرے قدموں کی جب آواز سنی ہے فوراً فرماتے من ہذا حذیفہ تو کون حذیفہ تو نہیں ہے آقا جانتے تھے آیا ہے تمنا لیے لیکن کہہ نہیں پا رہا آقا فرماتے کون حذیفہ تو نہیں ہے حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں فوراً آگے بڑھا نام یا رسول اللہ ہاں آقا آپ کا خادم ہاں خادہ آقا آپ کا غلام حذیفہ حاضر ہے سنو امام مشکات نقل فرماتے ہیں حضرت حذیفہ بن یمان نے اتنا ہی کہا تھا آقا ہاں ہاں میں حاضر ہوں آقا آگے فرماتے ہیں ما حاجتوں کا غفر اللہ لکا ولی امی کا اے حذیفہ کس لیے میرے پاس آئے ہو اللہ تیری بھی مغفرت فرمائے اور تیری ماں کی مغفرت واہ واہ واہ